مختلف بازاروں اور مارکیٹوں میں مساجد ہوتی ہیں جن میں باجماعت نماز ہوتی، لیکن جمعے کی نماز وہاں ادا نہیں کی جاتی. اس طرح بعض مساجد میں فجر بھی ادا نہیں کی جاتی. کیا ایسی جگہ نماز پڑھنے کا ثواب مسجد میں نماز پڑھنے کے برابر ہوگا؟ کیا ایسی مسجد میں اعتکاف ہوگا؟ آپ نے ملا دیے اصل میں مسائل. دیکھیے، آپ نے پہلے پوچھا کہ بازار، مارکیٹ اور مسجد ہوتی ہیں جن میں باجماعت نماز ہوتی ہے، لیکن جمعے کی نماز وہاں ادا نہیں کی جاتی. یہ تو بہت پرانا رواج ہے ہمارے یہاں کہ بعض مسجدیں، بلکہ تمام مسجدیں مسجد جمعہ نہیں ہوتی. پنج وقتہ نماز اس میں ہوتی، اور جب پنج وقتہ نماز اس میں ہوتی ہے اور پھر اس کے بعد ایک بڑے محلے کی پوری ایک جامع مسجد ہو، اس میں جمعہ ادا کیا جاتا ہے. اس میں شرن کوئی حرج نہیں. پھر اس کے بعد آپ نے پوچھا بعض مساجد میں فجر بھی ادا نہیں کی جاتی، کیا ایسی جگہ نماز پڑھنے کا ثواب مسجد میں نماز پڑھنے کے برابر ہوگا؟ اگر وہ شرعی مسجد ہے اور اگر فجر کی نماز نہیں ہوتی تو ایسی مسجد کو آباد کرنا مسلمانوں پر ضروری ہے. اگر وہ شرعی مسجد ہے اور کسی عوارض کی وجہ سے اگر وہاں فجر کی نماز نہیں ہوتی، اگر وہ شرعی مسجد ہے تو وہاں نماز پڑھنا جائز، اور وہاں نماز پڑھنے کا ثواب جو ہے وہ مسجد کا ثواب ہوگا، مسجد کے برابر ہوگا. پھر آپ نے یہ پوچھا کیا ایسی مسجد میں اعتکاف کیا جا سکتا ہے؟ جی، اس میں اعتکاف کیا جائے گا. اور اس میں یوں کریں گے آپ کہ جیسے جس میں جمعہ نہیں ہوتا، مسجد میں اعتکاف کریں آپ، اعتکاف کرنے کے بعد معتکف کے لیے جمعہ پڑھنا جانا جائز. یعنی اگر جمعے کی نماز کسی اور مسجد میں پڑھے، کوئی فالتو کام نہ کرے، سیدھا جائے، جمعے کی نماز پڑھے، جمعے کی نماز پڑھ کر واپس آ جائے، یہ معتکف کے لیے جائز ہے.